बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों आपका दोस्त हाजिर हूँ एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। सिलसिला वही कि चोर उचक्का चौधरी और गुंडी रन प्रधान, इस सिलसिले की एक चौथी किस्त लेके आपके पास हाजिर। जब आप ऐसी कोई रिकॉर्डिंग देखते हैं, ऐसी कोई कोशिश देखते हैं किसी बंदे की, तो जिन लोगों को हम नंगा करते हैं, जिन लोगों के कारनामे आपको बताते हैं, उनके पास सबसे पहले जो लफ्ज होता है वो ये होता है कि जी टाइमिंग देखें और ये देखें कि इलेक्शन आने वाले हैं, तो वो इलेक्शनों में इस्तेमाल हो रहा है सब कुछ, ये इलेक्शनों के लिए कर रहे हैं। मैं आपको आज ये दिखाऊंगा जिस गांव की, जिस खास जगह की मिसाल दे रहा हूँ, सारे पाकिस्तान की सेम शक्ल है, लेकिन जिसकी मैं मिसाल दे रहा हूँ उसके लिए लोगों को आवाज उठाते अरसा हो गया और उनकी आवाज को दबाते चोर उचक्के चौधरी और गुंडी रन प्रधान को भी अरसा हो गया। अब ये नई आने वाली जो मतवक्के जो पार्टीज हैं उसके अंदर घुसने की कोशिश कर रहे हैं और अपने कारोबारों को वैसे दुआम देने के लिए आने वाले वक्त का बंदोबस्त कर रहे हैं। तो मैं आपको ये दिखाऊंगा, यहाँ से आपको कुछ रिकॉर्डिंग दिखाऊंगा कि जो लोकल लोग थे, लोकल आप कह लें छोटे मोटे चैनल थे या बड़े चैनल थे, यूट्यूबर्स थे, वो भी जाते रहे इस गांव में। ये आज की बातें मैं आपको कुछ वहां की बातें सुनाऊंगा, वो चैनल लगाऊंगा। गांव का नाम है बर्ड, ये तहसील दीना है और डिस्ट्रिक्ट झेलम है। इसके कुछ नक्शे भी मैं आपके आसानी के लिए ऊपर दिखा रहा हूँ, इन नक्शों को देखें, आपको अंदाजा हो जाएगा मैं किस जगह की बात कर रहा हूँ। ये एक आखिरी गांव है, इसके आगे कश्मीर, आजाद कश्मीर का इलाका शुरू हो जाता है। इन्होंने जब भी ये तहसीलदार, ये फलां, ये पटवारी, ये जो लोग कुछ रद्दोबदल करते हैं, ये कुछ करते हैं, ये बैठे बैठे घर में नहीं कर देते, या इनको कोई ख्वाब नहीं आता कि इसमें ये रद्दोबदल कर दो और इलाके के लोगों को मुतासरिन कर लो और कब्जा किसी का है, कब्जा किसी का करवा दो। और शाम लाटें और इधर उधर, ये शाम लाट तो एक बहुत बड़ा फ्रॉड है ना। 75 साल हो गए हैं मुल्क को बने हुए, हम अभी शाम लाटें लेके फिर रहे हैं। तो वो शाम लाटों का सहारा लेकर 75 साल बाद भी वही चोर, वही उचक्के, वही चौधरी, वही सब कुछ और वही ड्रामे, वही तरीकेकार, वही कब्जा का एक सिलसिला जारी है। और मैंने आपको जैसे अर्ज किया कि ये जो लोग हैं, इनको ये सब कुछ करने के लिए क्या कुछ करना पड़ता है। एक तो जो गुंडी रन प्रधान है उसका सहारा लेना पड़ता है और अपने से बड़े चौधरियों का सहारा लेना पड़ता है। आपको ये भी अर्ज किया था पिछली किस्तों में, जब मैं चौधरी कहूँ तो जितनी बड़ी जाते हैं ना, वो चौधरी में आप शुमार कर लिया करें। तो मैं बजाय एक एक का नाम लेने के मैं चौधरी कह देता तो उसमें सारे आ जाते हैं। ये जो चोर उचक्के चौधरी हैं, इन्होंने गुंडे रखे होते हैं। एक तो तहसीलदार को पैसा लगाते हैं, तहसीलदार को अप्रोच करते हैं, तहसीलदार इनके अंडर होते हैं, तो उनसे ये काम करवाते हैं और जमीन जो ग्राउंड लेवल होता है के ऊपर जाके अपने मफरूरों को, चोरों को इस्तेमाल करते हैं। ये बात कहना बड़ी आसान होगी सबके लिए कि जी इलेक्शन का दौर है तो ये बंदा लिफाफा लेके के ऊपर प्रोग्राम करने लग गया। नहीं जनाब, इसके अंदर प्रोग्राम इलेक्शन हो भी जाएंगे, फिर भी होते रहेंगे। हम और भी इलाकों की मिसालें देंगे, ये सिर्फ बर्ड गांव की मिसाल देके चुप नहीं कर जाएंगे। और ना ही पहले चुप थे लोग, पहले भी मुझसे पहले लोग इसके ऊपर बातें बड़े अरसे से कर रहे हैं। बहुत सारे लोग इन्होंने फटर कर दिए, जख्मी कर दिए। तो मैं आपको ये दिखाता रहूंगा, आप एक छोटा सा क्लिप देखें। मैं कम बोलूंगा, आपको पुरानी बातें सुनाता हूँ, कब से लोग इसके ऊपर शोर कर रहे हैं, कब से लोग इसके ऊपर अपनी आह पुकार कर रहे हैं और कोई सुनने वाला नहीं। सुनने वाला कौन है? जिन्होंने सुनना होता है उन्होंने कब्जा किया होता है, जिन्होंने सुनना होता है या जो सुन सकते हैं उन्होंने सब कुछ करना होता है। इनके चौधरियों के दर्जात होते हैं, ये कहने को तो सारे एक बड़े बड़े चौधरी होते हैं, लेकिन इनके दर्जात होते हैं। एक चौधरी दूसरे चौधरी का पांव पकड़ रहा था, दूसरा चौधरी किसी का पांव पकड़ रहा था, उससे बढ़ेगा उससे बढ़ेगा, एक बहुत बड़ा सिलसिला होता है। जिसकी जगह पे कब्जा होता है वो एक आम सा बंदा होता है, ये आम से लोग होते हैं। तो इतने बड़े निजाम, इतने बड़े वो जो दर्जात है, उनके साथ एक वक्त में एक बंदा जिसकी जगह पे कब्जा भी हो चुका है, उसका जंग लड़ना नामुमकिन होता है। या तो वो मियां मोहम्मद बख्श साहब फरमाते हैं कि लिसेदा की जोर मोहम्मद, नस जाना या रोना, या वो भाग जाते हैं या रोते हैं। और सारी जिंदगी उनकी जगह पे काबज एंजॉय करता है और वो देख के जलते हैं। दोस्तों ये सिलसिला चलता रहेगा इंशाल्लाह। अभी आप ये वाला क्लिप सुने कि इसके ऊपर पहले भी आवाज उठी है और कैसे कैसे उठी है, कब कब उठी है, वो भी आपको दिखाता हूँ, गौर फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और आपके आल पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान कासिम सज्जाद, प्रोग्राम हवाले पटवार के साथ। आज के हवाले पटवार में हमारा मौजू है झेलम की तहसील दीना का नवाई इलाका पर, जो पुलिस थाना मंगला की हदूद में आता है। और ये मंगला का इलाका है और मंगला डैम और इस देखा जाए तो जो लहरी डैम है इनके बिल्कुल मोबाइन में है और इस पहाड़ की चोटी पर है ये गाँव है। और इस गाँव में ये भी आप सुनने में आया है कि तकरीबन 4800 कनाल अराजी है
وہ جو ہے ہرد کر کے ضلعی انتظامیہ جو ہے وہ تحصیلدار اور پٹواری گرداور ان کا کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے جو ہے اس علاقے کی اراضی کسی اور شخص کے نام کر دی ہے. متاثرین ہیں ان سے ملتے ہیں اور ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کو کن مسائل کا سامنا ہے اور یہ وجوہات کیا ہیں کہ وہ کب سے یہاں رہ رہے تھے اور ان کی اراضی جو ہے وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ منتقل کیوں ہوئی, کیا وجوہات ہیں, کیا ان کی ملکیت تھی, یہاں یہ جو شملات زمینیں ہوتی ہیں جو سرکار کی جگہ ہوتی ہیں جو لوگوں کو الاٹ کر دی جاتی ہے وہ تھی. اس سلسلے میں آج ہم جاننے کی کوشش کریں گے اور کوشش کریں گے انتظامیہ سے بھی بات کرنے کی, اسی والے سے جو انتظامیہ کے بارے میں جن کے کہا جا رہا ہے کوشش کریں گے جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان لوگوں نے اپنے نام کروائی, کوشش کریں گے آج کے حوالے پٹوار میں ان سے بھی. جیسے کہ آج کے حوالے پٹوار میں ہم بات کر رہے ہیں کہ بل گاؤں میں جو اراضی کا بہت بڑا مسئلہ ہے, ایک بہت بڑا فراڈ ہوا ہے اس دور جدید میں بھی. یہاں کے متاثرین جو ہیں وہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان سے بھی بات کرتے ہیں اور بہت سے لوگوں سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ آخر کیا وجوہات ہیں کہ جن زمینوں پر آپ کے گھر ہیں, کئی سالوں سے آپ وہاں پہ رہائش پذیر ہیں, وہی آپ کے نام کیوں نہیں ہوئی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میرا نام علی اصغر کیانی, 90 سال میری عمر ہے, سینئر سٹیزن آف پاکستان اور اباؤٹ 44 ایئر سروس میں نے کی ہے. اور پوری جب یہ 1940 کا یہ بندوبست ہوا میں 10 سال کا تھا. اور یہ پورا جو بڑیل گاؤں ہے, یہ 2 گاؤں ہیں, بڑیل شرقی اور بڑیل غربی. بڑیل شرقی کا نمبردار جو تھا اس وقت زمان تھا اور اس کی جتنی زمین تھی وہ زمان کے اس کے نام تھی. اس کے بعد جو بڑیل غربی تھا اس کے دراز صاحب تھے نمبردار اس وقت, آج ان کے نمبردار ابرار. اور جو موضع شرقی ہے اس کے آج نمبردار منیر احمد. یہ 2 نمبردار ہیں, 2 گاؤں ڈیفرنٹ ہیں. ان دونوں کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے زمین کا. زمینیں فاٹی میں تقسیم ہو گئی اور ہر آدمی کو اس کے شیئر کے مطابق اس کو مل گئی. ابھی 80 سال کے دوران پورا یہ گاؤں جو تھا یہ 74 کنال میں دونوں گاؤں تھے. آج یہ بڑھ کے یہ تقریباً 800 کنال پہ رقبہ پھیل گیا. جتنی شاملات ملکہ تھی گاؤں کے وہ ساری کی ساری استعمال ہو چکی ہے. آج وہ کاغذوں میں خالی ہے. وہ اس کو جس لوگوں کے مکان بنے ہوئے ہیں آج یہ لوگوں کو دور مکان دے دیا ہے. مکان کسی کا ہے, زمین کسی کے نام ہے. دس کانٹ بی ڈن. یہ سارا جو ہے فراڈ ہے بگیسٹ. اور اس میں زیادہ انوالو ہیں پٹواری گرداور کمال, پٹواری عامر کیانی اور تحصیلدار منیر. انہوں نے اتنا گھپلہ کیا ہے اور میں نے وہ جو ان کا نقشہ جیم بنایا ہے وہ اسٹڈی کیا ہے اور اسے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے کوئی تقسیم نہیں کی سوائے بڑیل شرقی سے زمین لے کے کچھ 200 کنال کے قریب وہ اپنے 4 بندوں کے نام ٹرانسفر کر دیا جن لوگوں سے انہوں نے پیسے لیے ہوئے تھے. میں 40 ایئر سروس کی ہے کہ خدا کے فضل سے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میرا اسلام آباد میں بھی کوئی مکان نہیں ہے, کوئی سوائے گاؤں کے میرا کسی جگہ کوئی پراپرٹی نہیں ہے اور بڑے اعلیٰ عہدوں پہ رہا ہوں, لیکن میری زندگی جو ہے وہ بڑی سادگی اور سمپلسٹی سے گزری ہے. تو اس لحاظ سے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جتنے جو فراڈ کرتے ہیں ان کو فوراً گرفتار ہونا چاہیے. تو میرا مطلب یہ ہے کہ 80 سال میں جن لوگوں کے مکان بنے ہوئے ہیں آج وہ کس طریقے سے کسی دوسرے کی زمین دے سکتے ہیں اور تقسیم ہی نہیں ہو سکتی 40 کے بندوبست کے بعد. تو انہوں نے ساری زیادتی کی ہے. لیکن عملہ جو ہے میرے خیال میں جو سینئر لوگ ہیں وہ اس پہ ابھی کام کر رہے ہیں اور اس پہ وہ میرا خیال امید ہے مجھے کہ وہ اس کام کو ٹھیک کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد سلیم. ادھر ہی پیدا ہوا ہوں. میں چھوٹا تھا ادھر تو ادھر ہی ہوں. تو جن سے خریدی تھی ابھی ان کا تو نہیں ہے, تو پوری لادہ ایک پتی ہے اس کے نام پہ. یہ پورا جو جہاں پہ کھڑے ہیں یہی کہہ رہا ہوں, یہ 50 سال سے تھے تو کسی اور کے نام پہ کسی اور پتی کے نام پہ ڈال دی ہے. تو لہٰذا ان کو بھی 50 سال بعد مقبوضہ شملات ہی کے لیے آج ان کے لیے بھی مسئلہ ہے تو ہمارے لیے بھی مسئلہ بن گیا ہے. تو ابھی محکمے کے پاس ہے سارا, تو ان کو اس کو کرنا چاہیے جو کچھ کریں گے. 5 راجگاؤں کی اور 7 ہماری پتیاں تھیں. تو یہ جو مقبوضہ جائیداد بنتی ہے یہ ساری ان 12 پتیوں میں تقسیم ہونے چاہیے تھے. جو 7 پتیاں راجگاؤں کی ہیں وہ تو علیحدہ سیپریٹ تھیں, ان کا اپنا نمبردار ہے. تو جو 12 ہماری ساتھ ہیں ان کی 5 ہیں, ہماری ساتھ پہ علیحدہ اپنا نمبردار. مسئلہ سارا گڑبڑ ہو گیا. زمین تو ساری مکس ہو گئی ہے ساری. جو 800 گھر ہیں 750 جو نئے بنے ہیں 1940 کی زمین 60 سے بعد بنے ہیں وہ ان سب کا ہی مسئلہ بن گیا. ایک گھر کا تو مسئلہ نہیں بنا, یہ سب کا مسئلہ بنا دیا انہوں نے. مطالبہ کرنا چاہیں گے حکومت پاکستان سے, حکومت پنجاب سے؟ پنجاب سے ہم کہتے ہیں, ان سے یہی مطالبہ کرتے ہیں اگر تو نقشہ الف رہنے دیتے ہیں جو پہلا نقشہ ہے ٹھیک ہے, اگر نہیں لازمی ان کو چاہیے کمپیوٹرائز کرنی ہے تو پہلے قبضہ جات کو باہر نکالیں, جو سکن ہے جو رہائشی ہے ان کو باہر نکالیں. اس کے بعد جو بچتی ہے بے شک جو 3-4 تقسیم کریں انہیں کو دے دیں کہ زمین تو انہیں کی زیادہ ضرورت ہے. پاگل تو وہی ہوئے ہیں زمین کے لیے, تو ان کو دے دیں, ہمارا تو کوئی اعتراض نہیں ہے اس پہ. جی میرا نام ملک طارق ہے جناب. تقریباً میری تو 60 سال عمر ہو گئی ہے. میرے والد صاحب نے 100 سال تو اوپر زیادہ عمر ہو گئی ہے. ساڑھے دادا صاحب بھی 17. تقریباً اساں تے 300-400 سال تو اسی اتنے مقیم رہ رہے ہیں. تے باقی ساڈا ذاتی ملک فیملی دا جڑا رقبہ ہے تقریباً 300-350 کنال رقبہ موجود سی اتنے. اس دے بھی سارے موقع تو موجود سارے کو رقبہ جڑا تقریباً 150 کنال یا 120 کنال رقبہ موجود پہ ہے, لیکن اس دے باوجود اس رقبے نو بھی انہیں ڈیمیج کیتا ہے. جی تو میرے دوستوں, آپ نے واضح بھی دیکھی, آپ نے ظلم کا انتہا بھی دیکھی اور کتنا لمبا عرصہ کہ کتنے لمبے عرصے پہ محیط یہ سٹوری بھی آپ نے سنی. دعا میں یاد رکھیے گا
اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا. آپ کو مزید تفصیلات اسی گاؤں کے اوپر اور بھی دوں گا, اور اس سے علاوہ اور بھی علاقوں کی مثالیں دوں گا. اور یہ نہ سوچیے گا کہ یہ اب شروع ہے, الیکشن کے سے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. الیکشن کے پروگرام ہم الگ کرتے رہتے ہیں. یہ جو قبضہ گروپ ہے پاکستان میں, جو چور اچکے چودھری ہیں اور گنڈیا پردانے ہیں, اس کے اوپر ہم نے آواز اٹھائی ہے, وہ اٹھاتے رہیں گے. دعا میں یاد رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.